9:30 इंशाल्लाह लोगों के पास उन्नीस साल प्रोडक्ट अवेलेबल होंगे। थोड़ा थोड़ा सामने आने तक के थोड़े जहाँ बहुत पाँच डेढ़ दस तक थोड़ा अगे आ गया पहले तो उनको देख देख करते हो कोई जी कहते ना साकर मौके का कुछ नहीं कहेगा मेरे जमाने में अगे आ गया जो बच्चे सामने आ गए ताकि उन्नीस साल बाद थोड़ा जहाँ बहुत पाँच जाए बड़ी मेहरबानी कर जरूर पढ़ो बाबा नारे तकबीर सारे बोलो नारे तकबीर नारे साल नारे हरी दरिया ने करो शुरुआत करने के नारा मारते हैं क्यों हम हैदरी हैं हम हैदरी हैं डरा नहीं करते हम हैदरी हैं डरा नहीं करते सुहाबिये पैगंबर पे तबर्रा नहीं करते हम हैदरी हैं डरा नहीं करते सुहाबिये पैगंबर पे तबर्रा नहीं करते हम भी करते हैं सुहाबा का एहतराम मगर हम भी करते हैं सुहाबा का एहतराम मगर लानत के हकदार को छोड़ा नहीं करते मगर लानत के हकदार को छोड़ा नहीं करते जरूर पढ़ो बाबा से मुझ में सुन जनाब डॉक्टर ने कहा अन्य चलिए किरानी साहब से तो तशरीफ लाए और फजाए और मुसाहब आल मोहम्मद में फरमाए दरूद बाबा से बना हुसैन बोले तो फिर कलामे वही को अपनी जबान बना दे
گھر کی کلیز فضا کو ماں بنا دے۔ حسین بولے تو پھر کلام وحی کو اپنا بیان بنا دے، حسین چاہے تو اپنے گھر کی کلیز فضا کو ماں بنا دے، حسین سوچے تو 80 سالہ حبیب کو بھی جوان بنا دے، حسین سوچے تو 80 سالہ حبیب کو بھی جوان بنا دے، حسین سوچے تو 80 سالہ حبیب کو بھی جوان بنا دے، حسین دیکھے جہاں جہاں بھی جہاں بھی دیکھے جہاں بنا دے، حسین دیکھے جہاں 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 بھی دیکھے جہاں بنا دے، اور حسین کے دل کی گر ہو مرضی تو لوح پہ لکھے وہ مانگ دے دے، نہ جس کی قسمت میں ایک بیٹا حسین چاہے تو ساتھ دے دے۔ میری دھڑکنیں کی مالا ہوا ہے
سارے علی علیہ السلام کی قدو قامت لکھی ہے، کتابوں موجود ہے، اس کی اپنی بد بخت ہے کہ اس لکھا جی چھوٹا جا قد ہے، عجیب حلیا پینٹ بار نکی نکی پنیا، بندہ اسے سوال کرے کہ یہو جی حلیے کا بندہ خیبر کا دروازہ چاہ سکتا، سرکاری دسنا میں اس طرح مخاطب ایک گل کی مارا ہوا آزادہ ہوا میرے پاس لکھنا ہے شیر ظاہر ہو جائے اس کی بند بختی اس کیا لکھے اس طرح مخاطب کی گل کی پوری توجہ اس بار
ਦੇ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ 2-4 ਮਿੰਟ ਟਾਈਮ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ ਯੂਟਿਊਬ ਕਮਲ ਕਰੀ ਇੱਕ ਬਾਵਾਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦ ਸਵਾਲ ਸਫਰਾਂ ਦੇ ਸੰਗਤੀ ਪੁੱਤਰ ਹੋਣ ਦੇ ਵੀ ਦੋ ਪੁੱਤਰ
چولے پواونے شروع کیتے ہیں جڑے چولے پہ اگر پتراں دے ہاتھ نہ پے جناب مسلم دے ہاتھ تے رکھے جڑے ہاتھ تے رکھے پیچھے پتر لگی جناب مسلم نے کیا ڈٹھایا اکھاں دے وچ ہنجو ہے پوچھنا کیتا ہے اس نبی دی روح کے بعد دے کے فرمائیں تے Thank you.
مولانا محمد عباس قمی صاحب کی بنا سے گزارش ہے کہ وہ خطاب فرمائیں اور شفیع ذوالجلال حضرت امام حسین علیہ السلام برآمد کروائیں. مل کے درود پاک سے بنا تیرے پاک سائن اس کو گلے تو لٹے کرتا پڑا
مصدر نصیب لے سارے خیالات میں دینا ہو کر اپنی اپنی قبولیت عبادت اور افرادیت روائی واسطے بھی صلوات ملی نہیں
اس وقت میں حدیث کے مطالب کے بحث تو نہیں کرنی، میرے موضوع میں تھوڑا جہاں رخ اور کسی شخصیت پہ بحث کرنی ہو، عزت کیا ہے، عظمت کیا ہے، شرف کیا ہے، مقام کیا ہے، منزلت کیا ہے، جب تک انہیں دو پہلو بحث نہیں کرنی، شخصیت کی عظمت واضح نہیں ہونی، ایک نسب ایک نسب، نسب اصل سے بحث ہو سی تو شخصیت کا پتا لگ سی، نسب والا خاندان، حسن مانا ذاتی کردار، کیا بات ہے، تو اپنے ڈیرے تے اپنی محفل وچ بیٹھ کے کہ شخصیت بحث کرو، پہلے یہ بحث کرو گے کہ بندہ نال کیوں درد کیوں کہڑے افراد نال متعلق ہے، نان کے درد کے لیے جی بحث کرو گے تو یہ نسب ہے، پھر بحث کرو گے تو ذاتی کردار کیسا ہے، وہ اخلاقیات کیسے ہیں، وہ ماننے والی کیسی ہے، وہ دین پہ عمل کرنا کیسا ہے، اس کا لہل و نہار کیسا ہے، وہ خلوت جلوت کیسی ہے، وہ ماننے والی کیسی ہے، اس کی بحث کرو گے تو یہ نسب ہے، نسب کے حسب سے بحث کرنی ہے تا شخصیت کی عظمت، نسب تے میں داد نہیں چاہتا پڑھی کو، لیکن جیل تو میں پتہ لگے نا بندہ گل سنتا پہ، چونکہ یہ نفسیات کا مسئلہ بھی اے جا سنتی ہے، اے جا ٹھنڈی ہے، پھر اے جا کھلتی ہے، جیلے تے تبدیلی آ رہی ہیں جیویں جیویں گفتگو ہو رہی ہوئے جیل نکلی آدی جی، جیل پتہ لگتا رہتا ہے بندہ کتنے نہیں پتہ لگتا، بھائی ذکر والے پہ گھوم رہے ہو گئے، اشارے والے پہ پڑھی جائے بندہ ایسے بیٹھا ہوا ہے تو کون سمجھے گا، ویکھنے والا سمجھے گا کہ گل سن رہا ہے، اس مطلب چہرے پہ ایک تبدیلی چاہیے، زبان چاہیے چاہتا ہے، میں تیری گل سمجھانی میں وہ سمجھانا چاہتا ہوں، دو پہلو تو بحث کرنی ہے، شخصیت کی عظمت واضح ہونی ہے، ایک نسب دوسرا، لو جی نسب اصل تک پہنچ گیا، ہوں آؤ تھوڑا جہا فرق ہے بیٹے کا، دیکھ فرق ہے، فرق چٹے دونوں فرق، جہاں تک رب فرق واضح نظر آنا شروع ہو جائے گا، واضح فرق ہے کہ جنہیں اساں اصد ہونا تو بارے میں مبادیان جناب علی علیہ السلام ازادار نے مظلوم کربلا جنے ان اساں ساڈا دل کرتا ہے گھروں نکلے تو آنکھے یا حسین ساڈا دل کی کرتا ہے گھروں نکلے تو آنکھے تو میں نہ رل کے آنکھے چاہاں میں جنے میں اکھاما اس لیا جنے میں اکھاما اس لیا ساڈا دل کرتا ہے گھروں نکلے تو آنکھے یا گلی گلی آنکھے یا سانسان دل آکھئے یا اتنے پہنچی آکھئے یا کوئی بم مارے تامی آکھئے یا کوئی گولیے مارے تامی آکھئے یا کوئی پتھر مارے تامی آکھئے یا سارے نچے نے درونا نہیں آئی میں موٹو شروع کر دیا گل کھڑیے میں کڑی جی جا کے پھر آتے ہیں سٹا دل کے کردے کرو نکلی دے آکھئے یا گلی گلی آکھئے یا سانسان دل آکھئے یا اتنے پہنچی آکھئے یا جیڑا ظالم دور ہوئے آکھئے یا کوئی جیون دے لیے تاں وی آکھئے یا کوئی نہ جیون دے وی تاں وی آکھئے یا ساڈی زندگی یا ساڈی زندگی یا ساڈا ذریعہ نجات یا ساڈے واسطے کشی نجات یا سا سا نال یا ہن اپنا مذہب سمجھے اس سا نوں حرام سمجھے جس نال یا حسین نہ نکلے Oh.
وہ سارے حرام سمجھیے جہد نال یا حسین نہ نکل یہ ساڈا مذہب اگر میں تواڈے مذہب تے تواڈے عقیدے دی عکاسی کیتی ہے تواڈے تک پہنچائی ہے تے تواڈے چہرے تے رونق آنی چاہیدی ہے رونق دا معنی کی ہے تائی دی لہر کی اس بندے نے تائید کر کے تائید کر لی ہے تجھے مسکرا کے تائید کر لی ہے یہ بچے نے جو نعرہ لگا لیا تائید کر لی ہے تائی دی لہر مطلوب ہے سارا مطلب کی ہے سا سا سب نے سب نے بیس کرنی تو خود سمجھ گئے ہو
اتنا اس کو کہ موسوم طویل ہے جن دس ہفتے بحث کرو تو عشرہ پڑھے جا سکتا امام حسین مولا دے ہر ہفتے بحث کرو تو عشرہ پڑھے جا سکتا میں چن کے صرف بنیاد دستے نہیں ہے تسا اپنے آپ کا احسان کرنا ہے کہ عشرے دے دیر کم از کم یہ سارا کچھ میری گلا ذہن ہے تھوڑے کو ملنی چاہیے شروع کریے جی نسب نسب چھوٹے نانکے داد کے سامنے رکھ حدیث سامنے رکھ تفسیر سامنے رکھ کعبہ محمد سے آسان کل کا امام حسین نے دادے حضرت ابو طالب کے کسی کا دادا ہے جنہ تائید کر لی نے تو حضرت محفوظ ہو گیا ہاں جی امام حسین کتنا اختصار کرے امام حسین مولا نے دادے حضرت ابو طالب کے کسی کا دادا ہے نہیں امام حسین دادی جناب بن قیصر سلام اللہ علیہ جی کسی کی دادی ہے صدقے جاوا امام حسین دے نانے پاک رسول دے کسے دا نانا ہے امام حسین دی نانی جناب ملک طلرب دی کسے دی نانی ہے تھوڑا نیڑے ہو جاؤ تاکہ فضا جنت بنے امام حسین دے بابے حضرت علی دے کسے دا بابا ہے امام حسین دی ماں جناب سیدہ جی کسے دی ماں ہے آؤ کھڑ کے وکھاؤ امام حسین دے بھائی امام حسن دے کسے دا گھراں ہے امام حسین دی بہن جناب مسافر شام دی کسے دی بہن ہے دیکھا اور کسی نے ایسا نہ سمجھے ہاں جتنے تھوڑا جہا اشکال ہے تھوڑا جہا اشکال ہے واضح کر دینا واضح کر دینا ابھی سوچو گے بھائی امام حسن دے امام حسین علیہ السلام دا نسب تے ہک ہے بھائی ماں باپ دی ہک ہے نسب ایک نہ بولے نہیں تو سکتے ماں باپ ایک نہ سب ایک نہ پھر اگر ایک ہوئے تو بنسب برابر ہوئے پھر امام حسین علیہ السلام دی انفرادیت نہیں بڑھتی نہیں نہ بڑھتی جی انفرادیت نہ بڑھے تو پھر گل واضح نہیں ہوتی ہوں میں تو فرق کر دینا پھر تو نے چہرے پڑ سکتے تو سمجھ ہو جائے سب نے کسی سوچ چو چہرہ دستا پہ پریشان نہیں ہونا بٹ کسی سوچ چو دونوں بھائی آ سکتے ساڈے دادا حضرت ابو طالب جی کسی کا دادا نہیں میں تمہیں جو فرق کر دے وہ فرق امام حسین مولا دین فرا دی ہے دونوں بھائی آ سکتے ساڈے دادا حضرت ابو طالب جی کسی کا دادا نہیں علیہ السلام تو السلام دونوں بھائی آ سکتے ساڈے دادی جناب بن دے سلام اللہ علیہ کسی کی دادی نہیں دونوں بھائی آپ سے سارے نانے پاک رسول حضور دے کسی دا نانا نہیں دونوں بھائی آپ سے سارے نانی جناب ملکہ طلرہ دے کسی دی نانی آخر لو نہیں دونوں بھائی آپ سے سارے باپ جناب پاک علی علیہ السلام دے کسی دا بابا دونوں بھائی آپ سے سارے ماں جناب سید سلام اللہ علیہ دے کسی دی ماں نہیں دونوں بھائی آپ سے سارے ساڈی بہن مسافرہ شام سلام اللہ علیہ دے کسی دی بہن اگے میں مسن آپ سے دے میرے بھرا حسین دے کسی دے بھرا دے امام حسین آپ سے دے میرے بھرا حسین دے کسی دے بھرا نہیں جو کچھ تیرے اسلام کا باقی ہے وہ وجہ امام حسین باقی ہے
انسان ہو جانا، لیکن آپ کو صحیح میں ساتھ میرے مسلمان، تیرے کلمہ باقی بوجہ امام حسین، تیری اذان باقی بوجہ امام حسین، تیری مسجد باقی بوجہ امام حسین، میں دلا تو امام حسین کا نام اونچا چاہے سو اونچا زور دی چاہو گے چاہو گے زور دیتا کہ اے فضا امام بارگاہ دی اونجے دو تک ہو جائے مسلمان، تیرے کلمہ باقی بوجہ امام حسین، تیری اذان باقی بوجہ امام حسین، تیری مسجد باقی بوجہ امام حسین، جی نداری خطیب ہے مائک دے گا
حسینیت دے باغ دی سیر کر کے وچ چن چن کے پھل مجمع دی خدمت پیش کرے سبحان اللہ جس کو نظر آ گئی پہلے نہیں ہے اگر میں سوال نہ پوچھتا مجمع کتنا فرقے کتنے سارے تے خطیب کس کس فرقے دے سارے خطیب بیٹھے مجمع ہتھ نگاہ مولانا کوثر نیازی نام تو سنے مولانا جلیل القدر خطیب بڑی بریلوی مسلک دا بیٹا بڑے بات کر کے جلیل القدر خطیب بریلوی مسلک دا ذوالقار بھٹو کا ساتھی بھی ہے اپنے دور وزیر بھی ہے خطیب بڑا اس ویکھیے نا جناب مجمع حسینیت دی بہار اس مجمع ہائی تواڈے چہرے دھلے ہو بہار کائی نہیں میں کیوں دھوکھے جناب بتاؤں گا دھوکھے رکھا اس مجمع تے بہار ہر چہرے تے حسینیت دے پھول ہے گلاب کھلے ہوئے ہیں اس حسینیت دی بہار ویکھی موضوع کی آئی پھر آپ موضوع کی آئی امام حسین علیہ السلام کوثر نیازی آکھیا جس اللہ دے دوسرا کہ مجھ سے اللہ دے ارتھ ہوا پسند ہے کہ میں کہتا ہوں اسلام اور مسلمانوں کو شکریہ ادا کرنا چاہیے جناب علی علیہ السلام کا جنہوں نے امام حسین نے سے بیٹا اسلام کو دیا ماشاءاللہ مرحبا کیا کہنے بہت اچھا کہا ہے مولانا کوثر نیازی
سیاسی نے کہ اسلام اور مسلمانوں کو شہودی ادا کرنا چاہیے. جناب علی علیہ السلام کا جنہوں نے امام حسین علیہ السلام جیسا بیٹا اسلام کو دیا, اور میں کفایت حسین کہتا ہوں اسلام اور مسلمانوں کو شکریہ ادا کرنا چاہیے حضرت ابو طالب کا جنہوں نے جناب علی جیسا بیٹا اسلام. پچھا
دو زخموں کے اپنے دنداں نال تیر چھکیا تیر چھکے ہنک مار کے دے معافی منگنا مہمان جو مولا دوڑیا تو بڑا مولا ماں کول وڑ کے میری شکایت نہ کری تیری ماں دی چادر تے کھاتے ہو جاؤ میں رنگ تے یاد دے جس میں جو کھوا کے میرے گل وچ بھائی بھائی جڑے آخری حملے کو لے کے ہٹتا پیا ایک ظالم نے یہو جہاں ڈیزا مارا امام کے پہلو امام زید تو نہیں سنبھلے امام زید تو زمین پہ آ گیا اے رب دے نہ میں کئی منٹ امام تیرا تے رہ ایو مطلب او دے جنرا نکل کے سمجھ آ گئی جڑی میری زید تے امانت آئی نہ پاک رسول دے دکھ تھی دی تو سارے نے سن پر دے سے نہ لو مسلم نہیں ہے اے دور نہیں ہے پیچھے گوڈی لائنس منہ نڑے لے پانچ گلا اتنے تم دسنیا پانچ وہ سن لو دو ویڈ پڑھ کے بھیجا دیتا روز فلے نوجوان بچے یاد رکھے پچھا دے گوڈی لائنس پانچ گلا منہ نڑے لے والے کہتے مولا ایک تیری ہمت کر میری سینے چ آ امام بدن آ بھی منیا میں کدھر لے گئے ہو سکے اجازت تسا دینی ہے تو مدینے تھوڑے نامے کو لے رہے سن رائے سا میں نے کٹ سا پانی میں نہ پی سا مدینے پہنچے سا جن ایسا کہ نہ تھوڑے نانے کو لے رہے سا کوئی تو سجے سی مولا دے نانا ہو تو آج راہ کرے دے رہے نانا اینا ٹپیا جے وال کھلے سر دکھا کدی اس ٹپے دے کدی اس ٹپے دے مولا تھوڑی ماں کو لے رہے سا امام بدر مایا جا والا نال ہنے صاف کر گئے اما میری بھی تھائی ہے مولا تو نے نجم تو نے بابی علی کو لے گئے سب مولا دن او میرا بابا ٹپے دے کھڑے میں نظر آ رہے ایک کاتے پانی تے کھڑے میں کھلا دے حسین بس کر میرا ترین پتر بس کر اور کوئی یاد نہیں رہے گی میرا پتر بس کر اگر مولا خیمے تو نے بھیڑ کو لے گئے سب غریب دا بھیڑ میری او ستر قدم دے گا جی مولا تو نے تھی کو لے گئے سب غریب دا تھی میری تیار کھڑی ہے پھٹھیاں دی منتہ کھڑی کر دی اللہ دا نات میں میدان میں دن دے ہو میں میدان میں دن دے ہو پانچ گلا مو گئی ہو بھائی جی گل ہے سننی جڑا ہے شیعہ تے ماں دی گود والا مدرسہ سنن دا دی ہے سنے دا بس پانچ گلا مو گئی ہاں پاسس لائے ہوئے جس میں نہ سردہ پہ مولا در دنیا تے وفا دیا کر چھوڑی چار میں نہ سکتا میرا جوڑ جوڑ جدا ہوئے زین جاور دی امت میری مک گئی ہے دیاخ لیے نے میرے تے کچھ احسان کرنا جانا تو گردن جھکا میں تیرے گالے جبائی پہنا میں پتر اکبر دلاج دلا آخری لیے میں اکبر پتر دلاج اس
سجمے دے بندے دی اپنی تھیے پر تھی دی قسم اے جملہ ضرور سنیا اے تے ہاتھ رکھ کے نا ویڑے شروع کیتے جی ویتھیاں کردیاں بابا دی ملن آئی اے میرا غریب بابا دی ملن آئی اے ہائے تے کر دیا او میرا مظلوم بابا دی ملن آئی اے میرا ترے دیاں دا تسا بابا دی ملن آئی اے میرا بھجدے گھوڑے تو لاں والا بابا دی ملن آئی اے او میرا لاشا چا چا تھکیا بابا امام اج ویکھے بسم اللہ کر میری تی کیوں آئی اے بابا تیرے خود بدلے پورے آئے تھے وہ بیٹھے امام نے دھیر باہر لے گلن بیٹھے تے آ گئی ہے نا تن میرا سینہ نہیں ملنا جتھے پھٹیاں کھڑی اٹھائی سب بڑا پھٹیاں نو مجبور نہ کری میرے لیے اوکھیاں سواریاں ہو سے اوکھیاں لڑیاں چڑھیاں ہو سے اوکھے بازار ہو سے اوکھے زندان ہو سے ظالم نال ہو سے میرے لیے پھٹیاں نو مجبور نہ کری جتھے پھٹیاں کھڑی اٹھائی سب بڑی تہاڈا ٹھنڈا سا نکل آیا ایک آسو تارا پیو دی گلاں پکڑدے نے غریب اکھ چاہیے تے سامنے قاتل ہے دو منٹ ہی باقی ہے تو پھر شمیر تھوڑے سامنے میں پھر پہنا یہ کتنا پہ کرتے ہیں تری بخش ہے کہ سامنے قاتل امام قاتل منٹ اور سامنے بیٹھی ہوئی تسیدی دے بٹ او دے دے غریب کنڈا خنجر بٹ سامنے بیٹھی ہوئے معصوم آدھی دے جٹھے غریب جھکدا سر دے چکے تے رو کے سی ادا دے میں انی پتر Yes, sir.